بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین بی اسلامیات لازمی کورس کوڈ 416 کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان نازیہ خرم ہمارے آج کے پروگرام کا موضوع ہے سورہ الحجرات سورہ الحجرات مدنی سورہ میں سے ہے یہ اس کے دو رکوع ہیں اور یہ 18 آیات پر مشتمل ہے آج کے پروگرام میں ہم پہلی 8 آیات کی تلاوت و ترجمہ سننے کی سعادت حاصل کریں گے اور اس کی تفصیل بھی سنیں گے اس کے علاوہ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کن آداب کو اپنانا ہے ان سے بات کرتے ہوئے اور معاشرے کی اصلاح پر زور دیا گیا ہے کہ معاشرے کی اصلاح میں انہوں نے یہ بیان فرمایا ہے کہ جب کوئی بندہ آپ کے پاس کوئی بھی اطلاع لے کر آئے تو اس کی سب سے پہلے تصدیق کر لیں یہ نہ ہو کہ اس کی اطلاع کی وجہ سے معاشرہ میں فتنہ و فساد برپا ہو اور یہ بھی بتا دیا گیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رائے ہو اس پر اپنی رائے کو مقدم نہ کرو اور مسلمانوں کو خبردار کر دیا گیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عام آدمیوں کی طرح مت پکارو عزیز طلبہ ہمارے آج کے پروگرام میں ہم سب سے پہلے سورہ الحجرات کی پہلی 8 آیات کی تلاوت و ترجمہ کی سعادت حاصل کر رہے ہیں اس کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں جناب قاری رفیع الدین صاحب جو کہ آج اس سعادت کو حاصل کریں گے اور اس کے علاوہ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں پروفیسر محی الدین ہاشمی صاحب جن کا تعلق علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے کلیہ عربی و اسلامیات کے شعبہ فکر اسلامی سے ہیں سب سے پہلے ہم دعوت دیتے ہیں قاری رفیع الدین صاحب کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع مومنوں کسی بات کے جواب